اسلام علیکم ناظرین الملت نیوز جے اسٹوڈیو تاں خبرن جو سلسلہ جاری ہے خبر شامل کیوں تھا غوث پور کان غوث پور شہر سماجی مسئلن جی ورچڑی شہر میں سٹی پارک جو کم نہ تھین کرے عیدگاہ کھنڈر جو ڈیک بنجی ویو کروڑے روپے جی لاگت سان ٹھیکیدار رقم کھائے غائب کم رولے جو شکار تھی ویو تفصیل موجب غوث پور جی عیدگاہ پارک گزرل 15 سال کا کم نہ تھی سکیو ٹھیکیدار کروڑے روپے کھائے صرف باؤنڈری کٹرائے غائب تھی ویا اگوانی پیپلز پارٹی جی ضلع ناظم سردار سلیم جان مزاری جی کوشش سان عیدگاہ پارک منظور تھو جو کروڑ روپے کی لاگت سے منظور تھو ہو ٹھیکیدار باسر شخصیت جو پٹ ہوجن کرے رقم کھائے نال متاثر کم کرائے غائب تھی ویو ہے بے طرف کا غوث پور شہر جی تنگوانی لنک روڈ جو ٹھیکیدار نہ تھین کرے شہر کا 15 گوٹن جی راسن کے اچن وجن میں وڈی مشکلات تھی تھی برسات سبب گندو پانی بھی رہے تو جن کرے استاد شاگرد عام مان کے وڈی مشکلات سا مو دی ڈیڑو پوے تو انظام کے شکایت کرن باوجود کو بھی کم نہ تھو تھی سکے شہر میں صفائی جو نظام درم برم ہے روڈ چوکن گندگی جا ڈھیر لگ جی ونجن تھا شہر کی تاریخی قبرستان کے چودیواری نہ ہوجن کرے قبضہ خورن قبرستان رائے ناجائز عدالتوں کرے چڑیو ہیں کاروائی نہ تھن کرے میت دفنائن لائے مانو پریشان ہیں شہری گیس میں پریشر نہ ہوجن کرے کاٹن تے رد بچاؤ کرن تے مجبور تھی ویا ہیں رپورٹ غوث پور عبدالستار اوگاہی بیرو چیف الملت بیو